अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग। तो व्लॉग मैंने स्टार्ट किया था, नाश्ते थे, मैंने बना लिया था पराठा और साथ में रात का चिकन का सालन था जो कि मैंने खाया था और साथ चाय बनाई थी। तो सीन कुछ ऐसा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मिला है बहुत ज़बरदस्त किस्म का सरप्राइज़ जो कि मुझे अंदाज़ा भी नहीं था और मेरे साथ इस किस्म की कोई बात भी नहीं मेरे हस्बैंड ने की थी। तो खैर वो सरप्राइज़ क्या है वो तो मैं आपको वीडियो के आखिर में ही दिखाऊंगी। तो लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा जब मुझे उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें ना ये मतलब सरप्राइज़ है तुम्हारे लिए। तो मैंने कहा जी ठीक है। तो खैर हुआ ये कि ज़ाहिर है जब हम अमेरिका में रहते हैं तो हम कहते हैं ना वी आर लिविंग एन अमेरिकन ड्रीम। तो अमेरिकन ड्रीम यही होती है, बाहर के मुल्कों में लोग आते हैं यही सोच कर आते हैं कि अच्छी लाइफ मिलेगी और चीज़ें लेना आसान हो जाएगा, और हो भी जाता है काफ़ी हद तक। लेकिन जो मेन चीज़ इन सारी चीज़ों के पीछे होती है ना वो होता है हार्ड वर्क। तो ऐसा ही सीन है जी, आप दुनिया में कहीं भी रहते हो घर बैठ के तो मिलना मुश्किल होता है। कुछ लोगों को मिल भी जाता है घर बैठ के, वो इसलिए मैंने कहा है क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बाहर के मुल्कों में भी के वो मतलब गवर्नमेंट की हेल्प के ऊपर होते हैं, लेकिन फिर उनका लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो डेफिनेटली डिफरेंट होता है, हर लिहाज से पता चल रहा होता है। तो लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र एहसान है परवरदिगार का जिसने इतनी रहमत फरमाई है, इतना फजल इतना करम किया है कि जिस चीज़ की ख्वाहिश करते हैं मिल जाती है। अल्लाह ताला का लाख लाख दफ़ा शुक्र है। अल्लाह ताला नज़र बद से इन नेमतों को और इन रहमतों को बचा के रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी मैं गई थी बच्चों के साथ मार्केट, मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी। और ये सफ़ेद तिल हैं और ये काले तिल हैं, ये तो मैंने ख़ास तौर पे इनकी वीडियो बनाई है, मुझे बड़ा ही फैसिनेट कर रहे थे। तो मैं बच्चों के साथ मार्केट गई थी, वहाँ से कुछ सामान लिया, सामान लेके मैं घर आ गई। फिर वो अच्छा हुआ ये था, सामान मुझे इसलिए लेना था क्योंकि मुझे जाहिर सी बात है खाना वाना बनाना था। तो फिर मेरे हस्बैंड जॉब पे थे तो उन्होंने मुझे कॉल करके कहा कि शाम को जो है जाना है कहीं, तो आप लोग जो है ना मेरे साथ चलना, मुझे कुछ लेना है। हमने कहा कि ठीक है। तो हम लोग किसी उसमें थे कि उन्होंने अपने लिए कोई चीज़ लेनी है ना, तो यहाँ से हम लोगों ने सामान वगैरह लिया और इतनी मज़ेदार फ्रेश सब्ज़ियाँ और ये चीज़ें थी। अनार बहुत ही कमाल के थे, मैंने पहले 2 अनार लिए थे क्योंकि मेरे अलावा अनार घर में कोई भी नहीं खाता है, पता नहीं मेरे बच्चों को भी पसंद नहीं है। मैंने 2 अनार लिए, लेकिन उसके बाद मैंने ये अनार रख के जो छिले हुए अनार होते हैं ना वो वाले ले लिए थे जो पूरा ग्लास में मिलता है। और ये मैंने बड़ी ज़बरदस्त चीज़ देखी, ये टोटिया टाइप है, टोटिया नहीं वो जो होते हैं यार क्या बोलते हैं इनको, वो खाने के ही होते हैं। तो ये डोंकी इसका नाम था। मैंने पहले दूर से देखे, मैं कहा अल्लाह जी इन्होंने क्या है, ये कहीं वो तो नहीं है कि गधे की खाल वाल को फ्राई किया हुआ, क्या चीज़ है, इसको करीब जाके देखो। लेकिन वो डोरिटो टाइप चीज़ थी कोई। तो घर आके बस यही बच्चों के साथ लग जाते हैं, थोड़ा बहुत काम होता है वो करो समेटो, 100 चीज़ें होती हैं बच्चों के साथ। यहाँ हमारी प्रदेश में इतनी ज़्यादा हेल्प भी नहीं होती है, तो सारे काम खुद ही करने पड़ते हैं। तो उससे फिर ये होता है कि कभी कभार इंसान जो है वो थोड़ा थक भी जाता है, एग्जॉस्ट भी हो जाता है। और फिर मौसम भी ऐसा, फिर माशाल्लाह अगर बच्चे घर पे हों तो इन तीनों का डे ऑफ था स्कूल से, इनके वहाँ पे टीचर्स की कोई मीटिंग्स चल रही थी, कॉन्फ्रेंसेस थी, तो इस वजह से उन्होंने छुट्टी दी हुई थी। तो साथ वाले जो हमारे नेक्स्ट डोर नेबर हैं बच्चे वो भी आ जाते हैं, वो भी आ गए थे। तो बस उन्हीं के साथ ही ये सारे काम जो है ना लगे रहते हैं। वो बच्चे भी खुश हो जाते हैं, वो नेक्स्ट ईयर मूव हो जाएंगे जॉर्डन उन्होंने बताया है। तो फिर फ़हद की बड़ी दोस्ती है मेरे बेटे की उस बच्चे के साथ, छोटे के, तो इस वजह से मैं फिर उनको जो है मना नहीं करती, वो जब चाहें आ सकते हैं हमारे घर में ना, मतलब उनको कभी हमने मना नहीं किया उन बच्चों को। ये जो मैंने बनाई थी पुदीने धनिए की चटनी, ये बड़ी कोई जूद हज़म किस्म की चटनी है और इसके अंदर कोई इमली का पानी शानी नहीं डाला था, मैंने लीमू को छिलका उतार के बीज निकाल के डाल दिया था। ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें टमाटर थे, हरी मिर्चें थी, लहसुन था, धनिया, पुदीना, और इसके अलावा इसमें ज़ीरा डाला था मैंने, थोड़ी सी लाल मिर्चें और नमक था टू टेस्ट। और बहुत माशाल्लाह बहुत मज़ेदार चटनी बनी थी, बहुत मज़ेदार, बहुत मज़ा आया। अच्छा जो मेरी मदर इन लॉ है ना, जो मेरा मतलब सास है मेरी, वो उनकी हमेशा से ये रूटीन रही है कि वो ये पुदीने वाली चटनी को ना हमेशा बहुत बना के रखती थी और कहती थी कि ये ज़रूर बनाया करो ना, बड़ा जूद हज़म होता है, खाना बहुत अच्छा हज़म होता है। बात भी सही है, स्पेशली अगर आप वो खा रहे हैं ना, जैसे सब्ज़ियाँ होती हैं, कई बादी खाने होते हैं या ऐसी चीज़ें, उसके साथ चटनी सिर्फ ये नहीं है कि उसके टेस्ट को इन्हेंस कर देती है, बल्कि उससे ये हज़म करने में हमें बहुत आसानी दे देती है।
تو یہ بھی خیر آ گئے تھے ساتھ والے بچے، میں نے ان بچوں کو فرائز وغیرہ سب کو بنا دیے تھے. پینٹری بھی سیٹ کی تھی، تھوڑی سی مس مینج ہو رہی تھی، چیزیں ماشاءاللہ لے کر آئے تھے تو رکھ دی تھی اس ٹائم میں نے. تو میں نے کہا کہ چلو صحیح کر دوں. کچھ دیسی سٹور سے بھی سامان لے کر آئے تھے، وہ بھی پڑا ہوا تھا، مسالے تھے، کچھ میں نے چیزیں ایک دو منگائی تھی، وہ بھی ساری سیٹ کرنی تھی. ایسا ہوتا ہے نا کہ ہمارے تو گھر کے پاس دیسی سٹور نہیں ہے، مطلب جہاں سے ہماری پاکستانی چیزیں مل جاتی ہیں یا انڈین مسالے یہ وہ، تو ہمیں دور جانا پڑتا ہے تقریباً 1 آور کی ڈرائیو کر کے. تو پھر ہم زیادہ چیزیں لے کر آتے ہیں، مطلب جیسے گرم مسالہ چاہیے تو 2-4 ڈبے آ جائیں گے، کیونکہ بار بار جانا بہت مشکل، اور پھر سردیاں بھی اتنی ہو رہی ہیں آج کل، مطلب ہونے شروع ہو رہی ہیں تو اس وجہ سے. اور اگر آپ کو بیک گراؤنڈ میں تھوڑی ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی ہے تو میں ساتھ ساتھ کوکنگ بھی کر رہی ہوں اور ساتھ ساتھ وائس اوور بھی کر رہی ہوں. تو یہ میں مینیج کر رہی تھی اپنی پینٹری کو. میں نے کہا کہ میں کر لوں اب تھوڑا سا، بچے تو لگے ہوئے ہیں کھیل کود میں، تو پھر جو ہے جانا ہے تو ذرا سا کام سمیٹ لوں نا. اچھا چیزیں اتنی ہوتی نہیں ہیں اگر مطلب مینیج کی ہو نا تو زیادہ سامان بھی تھوڑا بہتر لگنے لگتا ہے، ورنہ ایک دم سے لگتا ہے اس اوپر ہی آ گیا ہے سب کچھ. تو یہ میں ساتھ ساتھ پینٹری بھی کرتے جا رہی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے ہمارے یہاں پہ نا، اتنی زیادہ سردی ہو جاتی ہے امریکہ میں اور کینیڈا وغیرہ میں. جو لوگ رہتے ہیں ان کو تو بالکل پتہ ہوگا اس چیز کا. اب ظاہر ہے جہاں ہم رہتے ہیں میں تو اسی کا بتا سکتی ہوں، جہاں ہم جا چکے ہوئے ہیں یعنی کہ کینیڈا میں، تو میں وہاں کا بتا سکتی ہوں. اتنی شدید سردی پڑتی ہے، اتنی شدید سردی پڑتی ہے کہ ہم لوگ بالکل قطعاً باہر نکلنے کا دل نہیں کر رہا ہوتا، اس لیے کیونکہ اب باہر جاتے ہیں تو فریزنگ ہوتی ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ ابھی تو جیسے مطلب اچھا موسم چل رہا ہے نا، نومبر آ گیا ہے لیکن پھر بھی بہتر چل رہا ہے. تو ویدر چینل والے پہلے ہی بتا دیتے ہیں سنو اسٹارمز کب آنے، بلیزرڈز کب آنے، یہ وہ. تو اس کے لیے پھر ہم لوگ نا پہلے سے پریپریشن کر لیتے ہیں. مجھے پتا ہوتا ہے کہ مطلب وہ بتا دیتے ہیں کہ جی فلانے دن سے جو ہے نا وہ اس کا چانس بن رہا ہے موسم زیادہ خراب ہونے کا. تو میں ان کے بابا کو بول دیتی ہوں کہ چلتے ہیں پھر نا گروسری کر کے لے آتے ہیں اپنی دیسی. تو آٹا، چاول، دالیں، چینی، مطلب یہ چیزیں جو ہوتی ہیں جو ہماری اپنی دیسی ہاؤس ہولڈس کی ہوتی ہیں، جو ہمیں امریکن سٹور سے نہیں ملتی ہیں اسپیشلی، وہ پھر ہم لوگ جو ہے نا جا کر لے آتے ہیں. سامان سارا اکٹھا کر کے رکھ لیتے ہیں. جیسے حلال چکن ہو گیا، فش ہو گئی، یہ وہ شرم ہو گئے، تو وہ ہم چیزیں لا کے رکھ لیتے ہیں. اور باقی یہ جو قریب سے لانے والا سامان ہے وہ پھر ہم لوگ جس سے بلیزرڈ آنا ہوتا ہے وہ ٹائم بتا دیتے ہیں کہ 3 بجے کے اراؤنڈ شروع ہوگا، مڈ نائٹ میں ہوگا، مارننگ میں، سب بتاتے ہیں وہ لوگ. تو اس سے پہلے جو ہے ہم لوگ مینیج کر کے رکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں طوفان میں نکلنا پڑے. اور نکلا جاتا بھی نہیں ہے کیونکہ اس قدر سنو ہوتی ہے، گھر کے باہر ڈمپ لگے ہوتے ہیں برف کے، پہلے اس کو اٹھاؤ، اور پھر سڑکیں اتنی خراب ہوتی ہیں، اتنی سلپری ہوتی ہے کہ بالکل بھی سیف نہیں ہوتا. اور سم ٹائمز تو بچوں کے اسکول بھی بند ہو جاتے ہیں. تو یہ ایسا ہوتا ہے مسئلہ یہاں پہ نا، مطلب بہت زیادہ سردی پڑتی ہے، بہت زیادہ. سمر میں اچھا لگتا ہے لیکن سردیاں تو واقعی میں بہت عجیب لگتی ہیں. تو اچھا میں نے یخنی بھی بنائی تھی، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی. یخنی میں نے اس لیے بنائی تھی کیونکہ نا میرا گلا دکھ رہا ہے، شاید آواز سے بھی آپ کو پتہ چل رہا ہے یا نہیں چل رہا، میرا گلا دکھ رہا ہے کچھ دنوں سے. تو میں نے کہا کہ چلو یخنی بنا کے پیتی ہوں. تو یہ بھی بنائی تھی اور آج پھر میں بنا رہی ہوں. تو میں نے پی، بہت مزہ آیا. تو جی جب ان کے بابا آئے، ہم نے کھانا وانا کھایا تو کہا جی چلو چلتے ہیں. اب ہم جا رہے تو راستے میں وہ بارش، عجیب گندا والا موسم، اور بارش کے اندر، اور پھر تھوڑا شام کا وقت تھا تو ایک دم سے بالکل ڈارک سا ہونے لگا. وہ بھی مجھے بارش میں ٹریول کرنا زیادہ پسند نہیں ہے، مجھے تھوڑی گھبراہٹ سی ہوتی ہے. جو سنی ڈے ہوتا ہے یا مطلب صاف موسم ہوتا ہے نا وہ مجھے اچھا لگتا ہے. بارش مجھے نہیں پسند اتنا زیادہ. ہاں انجوائے کرتی ہوں لیکن اگر آپ گھر میں بیٹھے ہوئے سکون سے ایسے چلتے پھرتے والی بارش مجھے نہیں پسند ہے. خیر ہم لوگ چلے گئے وہاں پہ. تو سرپرائز یہ تھا کہ جی یہ ان کے بابا مجھے دلانے کے لائے تھے فون. تو انہوں نے ماشاءاللہ مجھے دلایا آئی فون 14 پرو میکس، کیونکہ 15 تو میں نے لینا بھی نہیں تھا. 15 کے بارے میں سنا ہے کہ اس کی بیٹری بہت جلدی ہیٹ اپ ہو جاتی ہے، اور وہ لوگ جو ہے نا وہ بڑے اس کے برے ریویوز آئے ہوئے تھے، اور اس کا جو مٹیریل کے معاملے میں بھی بتا رہے تھے لوگ کو خاص نہیں ہے. تو خیر ہم نے دکان والے سے بھی تھوڑا سا مطلب پوچھ لیا تھا، تو اس نے بھی یہی ریکمینڈ کیا کہ آپ یا تو آئی فون 16 کا ویٹ کریں یا پھر آپ 14 لے لیں، کیونکہ 14 جو ہے نا از اے بیسٹ آپشن رائٹ ناؤ. تو پھر میں نے 14 لے لیا. اب جب میں نے فون لیا تو لو جی علیشا میری بیٹی نے، اس نے تو رونا پٹنا مچا دیا، کیونکہ اس کے پاس تھا آئی فون ایکس میکس، پرانا ماڈل تھا. اس نے کہا مما ہمیں بھی دلا دیں ہمیں. میں کہا بھیا میں کہاں سے دلا دوں، ابھی رک جاؤ پھر لے دیں گے. لیکن بچے کہاں مانتے ہیں.
خیر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، میرے پروردگار نے گنجائش دے رکھی تھی تو ہم لوگوں نے پھر ان دونوں بچیوں کو بھی آئی فون 13 پرو دلا دیے. دونوں کے سیم ہیں، بلیک کلر کے ہیں الحمدللہ. تو اس طریقے سے سرپرائز ہوا پورا، نہ صرف میرا بلکہ میری بچیوں کو بھی سرپرائز مل گیا الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہماری خوشیوں کو نظر بد سے اور حاسدوں کے حسد سے بچا کے رکھے. اور آپ سب دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ ایک بار ماشاءاللہ ضرور بول دیجیے گا. ملوں گی انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.